السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام حضرات سے گزارش ہے درود شریف محبت کے ساتھ پڑھ لیجیے. نعتیہ کلام پیش کرنا چاہوں گا تمام احباب کی توجہ چاہتے ہوئے, اور جو سا شعر آپ کو اچھا لگے جسے ابھی ہمارے بھائی نے ارشاد فرمایا, جو سا شعر آپ کو اچھا لگے بابا کے بلند کیا کہنا ہے, ذرا محبت سے اپنے جاگنے کا ثبوت ہے, بولے نواسے میں سبحان اللہ. جزاکم اللہ. پیش کرتا ہوں. نبی کا لب پر سے کفر پر جو سوال
اگر آپ کی سبحان اللہ کی صدا نہیں آئی تو میں محسوس کروں گا کہ آپ سو رہے ہیں، لہٰذا اس جملے پر آپ نے بلند آواز سے کیا کہنا ہے؟ سبحان اللہ. جب میں اس جملے کا اختتام کروں تو آپ نے بلند آواز سے کیا کہنا ہے؟ نبی تو سایہ جو ہجرے تیرے